अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे रीडर्स, उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल खैरियत के साथ। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं आ चुकी हूँ अगली किस्त लेकर। उम्मीद करूँगी कि ये किस्त आप लोगों को अच्छी लगे बुरी लगे जैसी भी लगे। आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करना है। भाई क्यों नहीं करते, ये उनके लिए है जो नहीं करते। जो करते हैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रिया और मैं इंशाल्लाह कोशिश करती हूँ कि उनका रिप्लाई भी करूँ। अभी मैंने रिप्लाई नहीं किया, रिकॉर्डिंग करके अपलोडिंग पे लगा कर फिर इंशाल्लाह ताला मैं नीचे उनको रिप्लाई करना शुरू करूँगी। बस मसरूफ़ियत कुछ ऐसी चल पड़ी है कि जनाब और ये मसरूफ़ियत सितंबर के एंड तक रहने वाली है, अगर जो मेरा काम है वो हो गया तो। अब मेरा दरअसल सितंबर के एंड में एक पेपर है, बेहद ज़रूरी पेपर है, वो उसकी तैयारी में मैं लगी हुई हूँ। और बाकी जो टाइम मिलता है वो मैं फिर ज़्यादा एपिसोड लिख लेती हूँ, बाकी कुछ घर को भी देखना होता है। इस तरह की मसरूफियात तो फिर हैं ही हैं ज़िंदगी में, लेकिन लिखना मैं पसंद भी करती हूँ और लिखने से मेरे दिमाग में जो एक उलझन भर जाती है ना, वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। इसे लिखना मुझे वैसे पसंद तो है ही, लेकिन उस चक्कर में अब हो ये रहा है कि मैं अपना जो एग्ज़ाम है उसको प्रॉपर टाइम नहीं दे पा रही। लेकिन इंशाल्लाह ज़ाहिर सी बात है, आप फ़िक्र ना करें, एपिसोड आपको ऐसे ही मिलती रहेगी। देर से फिर हो जाए तो उसके लिए माफ़ी, लेकिन मेरी पूरी कोशिश होगी कि जितना मुझे वक्त मिले वो मैं लाजमी एपिसोड जो है उसमें लिख लिया करूं, और मैं ऐसा कर भी रही हूँ। इंशाल्लाह सितंबर के बाद जो है ना, अगर सितंबर में मेरा जिसे कहते हैं ना कामयाबी मिल गई, तो जनाब कोशिश करनी है कि आपको डेली एपिसोड दी जाए इंशाल्लाह ताला। और इसके अलावा जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दिया करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कर दिया करें। जनाब इससे ज़्यादा कुछ नहीं, इतना होता है कि मोटिवेशन मिल जाती है। मोटिवेशन मिलती है तो फिर दिल करता है भाई नहीं, लोगों को अच्छा लग रहा है, मेरे रीडर्स को पसंद आ रहा है, तो मुझे लिखना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा आई नो मैं आपको बहुत इंतजार करवाती हूँ, उसके लिए मार्च सितंबर के एंड तक का टाइम दे दें। इंशाल्लाह अगर मुझे कामयाबी होगी तो आपको मैं, जिसे कहते हैं ना, गिले शिकवे कर सारे मिटा दूँगी। ठीक है। ओह, बातें काफ़ी हो गई हैं, अपनी एपिसोड की तरफ चलते हैं। हर सितम बेमिसाल, किस नंबर 12। वादी कलाम का मौसम शदीद सर्द हो चुका था। सुबह से होती लगातार बारिश ने लोगों की कुल्फियाँ जमाने की कसर भी न छोड़ी थी। ऐसे में वो वजूद अपने ही ध्यान में जा रहा था। दिहाड़ीदार मजदूर जाने इतनी ठंड में बाहर कैसे काम करते होंगे। मेरी तो अनेक्सी से विला के अंदर आने तक ही बस हो गई है। अपनी शाल पर गिरे बारिश के कतरे झाड़ते वो खुद से ही बातें करती अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा थी। फिर मंजिल पर पहुंचते ही मुस्कुराते उसने दरवाजे पर 2-4 बार दस्तक दे डाली, मगर दरवाज़ा कहाँ कोई खोल कर राजी था। यही वजह थी कि यहाँ जारिया और इर्तिज़ा के रूम के बाहर खड़ी जले पैर की बिल्ली बनी हुई थी। दरअसल कल वलीमे की सुबह वो आइला लोगों के साथ यहाँ ना आ सकी थी। यही वजह थी कि वो जारिया को मुंह दिखाई में मिले गए डायमंड के सेट को भी ना देख सकी, जिसकी तारीफ कल से ही वो आयला और बाकी सब कज़न्स के मुंह से सुन चुकी थी। कल शाम को वलीमे के फंक्शन से वापसी भी काफ़ी देर से हुई थी। रात को इसे यहाँ आना मुनासिब नहीं लगा था, मगर दिन चढ़ते ही वो यहाँ इनके रूम के बाहर आ धमकी थी। दरवाज़ा नॉक कर चुकी थी, मगर जारिया जाने किधर थी जो दरवाज़ा खोल कर नहीं दे रही थी। इर्तिज़ा अलबत्ता रूम में नहीं था, क्योंकि वो इसे बाहर पोर्च में ही अजलत में अपनी गाड़ी की जानिब जाता नज़र आ गया था। इसलिए वो काफ़ी रिलैक्स और पुरजोश थी। दोनों बाजू सीने पर बांधे खुले कॉरिडोर में खड़ी यहाँ वहाँ देखती, दरवाजे की खुलने का इंतज़ार ही कर रही थी कि जावियान आफरीदी के रूम का दरवाज़ा खुला और खुशबू में बसा जावियान आफरीदी कंदरे झुंझलाते हुए खुले दरवाजे से नमूदार हुआ था, जो कि बगैर शर्ट के गले में टॉवल डाले
ہاتھ میں شرٹ تھامے باہر کوریڈور میں اپنے من پسند شخص کو کھڑا دیکھ ٹھٹک کر رکا تھا۔ وہ اس وقت مرون کلر کے گرم سوٹ میں ملبوس ساویان آفریدی کے دل پر چھریاں چلا رہی تھی۔ لمبے براؤن بالوں کو رف سے جوڑے میں قید کرنے کی ناکام سی کوشش کی گئی تھی، کیونکہ کچھ بال بیضوی چہرے کے ارد گرد بکھرے اس کی خوبصورتی کو اس کیجول حلیے میں مزید نکھار رہی تھی۔ وہ ساری عمر اس چہرے کو یوں ہی صبح صبح دیکھنے کا خواہش مند تھا، جبکہ دوسری جانب آئلین کی نظریں تو زاویان کو اس حالت میں دیکھ کر جھکتی چلی گئی تھی۔ اس کی حالت کے پیش نظر وہ اس سے نظریں چراتی سرخ چہرہ لیے ادھر ادھر دیکھنے لگی تو اس کی شم پر زاویان آفریدی کے ہونٹوں پر گہری مسکراہٹ بکھری تھی۔ جہاں پہلے اکتاہٹ تھی وہاں محبت آج سمائی تھی۔ وہ فرش پر مضبوط قدم رکھتا آگے بڑھا اور اس کے بالکل پیچھے جا کھڑا ہوا۔ اس کے وجود سے اٹھتی مردانہ پرفیوم کی مہک نے آئلین کو چاروں طرف سے گھیرا تو وہ سٹ پٹا کر پیچھے مڑی تھی۔ زاویان آفریدی اس وقت اس کے اس قدر قریب کھڑا تھا کہ وہ اس کے چوڑے سینے کے ساتھ آ لگی تھی۔ زاویان آفریدی کا حلیہ پھر اس قدر قربت آئلین کے پورے وجود کو ہی سرد کرنے لگی تھی۔ جلدی سے اس نے 2 قدم پیچھے کو لیتے اپنے اور اس کے درمیان فاصلہ بنایا تھا۔ ذہن کی اسکرین پر ہوٹل میں ہوئی ملاقات آ ٹھہری تھی۔ آج صبح ہی صبح مجھے اپنے رخ روشن کا دیدار بنا کسی تردد کے کروا دیا، یعنی کہ میری محبت کا کچھ اثر ہو رہا ہے۔ اس کا اشارہ صبح صبح آئلین کی یہاں موجودگی کی جانب تھا۔ وہ تو یوں محبت سے گویا ہوا تھا جیسے ان کے درمیان کل کوئی تلخ واقعہ ہوا ہی نہیں تھا، جبکہ آئلین اس کی بات سمجھتی ماتھے پر بل ڈالے تپ کر گویا ہوئی تھی۔ زیادہ خوش فہمیاں بھی انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتی۔ میری زندگی آپ کے گرد نہیں گھومتی مسٹر زاویان آفریدی۔ دونوں بازو سینے پر باندھے اس نے کافی جتاتے انداز میں کہا تو زاویان آفریدی اس کی بات پر مسکرایا تھا۔ چلو چھوڑ ان سب باتوں کو۔ میرے لیے تو یہ اہم ترین ہے کہ تم اس وقت میرے سامنے کھڑی ہو اور یقین مانو اتنا ہی کافی ہے۔ چلو شاباش، اب جب یہاں آ ہی گئی ہو تو ایسا کرو کہ میرے لیے اچھا سا ناشتہ بنا کر میرے روم میں لے کر آؤ۔ اس کی بات پر پرسکون انداز میں سننے کے بعد وہ اب اس کی حالت کا پھر سے مزے لے رہا تھا جو بس پھٹنے کو تھی۔ میں آپ کی نوکر نہیں ہوں، ایک ایک لفظ کو ٹھہر ٹھہر کر جتاتے سلگتے انداز میں بولا گیا تو زاویان آفریدی اس کے سلگنے پر ہنس دیا تھا۔ اچھا تو یار ایسا کرو، یہ میری شرٹ پریس کر دو، ایک ضروری میٹنگ سے دیر ہو رہی ہے۔ انداز اب بھی نہایت ہی دوستانہ تھا۔ اپنے سارے کام خود کریں، 2 ٹوک انداز میں انکار کیا تھا۔ تو تمہیں بیوی کس لیے بنایا ہے جب سارے کام میں نے خود ہی کرنے ہیں؟ لفظ بیوی پر خاصا زور دیا گیا تھا۔ اچھا، اس بیوی کا خیال صرف ضروریات کو پورا کرنے پر آتا ہے کیا آپ کو؟ طنزیہ لہجے میں آئلین گویا ہوئی۔ چلو آتا تو ہے نا، اب یہ بحث چھوڑو اور روم میں چلو، مجھے تم سے کچھ کام ہے۔ زاویان آفریدی نے اب کی بار اس کے خوبصورت چہرے کو اپنی نظروں کے حصار میں لیتے اس کی کلائی پکڑتے کہا، جس پر آئلین کی حالت خراب ہونے لگی تھی۔ عامل لالا گھر پر تھے، اگر وہ یہاں آ جاتے تو؟ یہ سوچ آتے ہی اس نے احتجاج کیا،
सावियान छोड़ें मुझे, आमिर लैला घर पर ही हैं। एक झटके से इसने मजबूत ग्रिप से अपनी नाजुक कलाई छुड़वाई थी। मैंने तुमसे कहा था ना कि मुझे तुम्हारे और अपने बीच किसी तीसरे वजूद का जिक्र बर्दाश्त नहीं है, और तुमने फिर उस साले का नाम लिया। आमिर के जिक्र पर तो वैसे ही जावियान का दिमाग घूम जाता था। माइंड योर लैंग्वेज। अब अपनी खालियाँ निकालना भी शुरू कर दी हैं। शेम ऑन यू। तासुब भरी नज़रों से देखते आयलीन बोली। उसे जावियान की ये तर्ज गुफ्तगू काफ़ी नागवार लगा था। मैंने गाली कब दी मिसिस? ये तुम्हारा चहीता भाई रिश्ते में मेरा साला ही लगता है। आयलीन, जो कि बगौर इसकी बात सुन और समझ रही थी, बुरी तरह इसके अंदर तक उतरती नज़रों से नज़रें चुराने पर मजबूर हुई थी। जबकि जावियान आफरीदी ने निहायत मोहब्बत और फुर्सत से इसके चेहरे पर बिखरते रंगों को देखा था। आयलीन, नहायत धीमी मगर भारी होते लहजे के साथ वो बोलता, जैसे कोई तिलिस्म फूंक रहा था। सब कुछ भूल कर प्लीज़ मेरे पास वापस आ जाओ। कुछ लम्हे के लिए तो आयलीन कुछ बोल ही ना सकी। इन सब्जी माइल आँखों को बागौर देखने लगी। बिलफर्ज एक लम्हे को सब भूल भी जाए, मगर अपनी अना पर लगा ये वार, अपनी नस्वानियत की बेइज्जती, क्या ये सब इतना जल्दी भुलाया जा सकता था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। 2 साल जिस आग में वो झुलस चुकी थी, इसकी मामूली सी जलन का अंदाज़ा भी जावियान आफरीदी को नहीं हो सकता था। कि सब इतना आसान नहीं था। नहीं, कभी नहीं। अपना सर नफ़ी में हिलाते वो 4 कदम पीछे को ले गई। मैं आपके पास वापस कभी नहीं आऊँगी जावियान आफरीदी। आपने जो किया वो भूल जाना मेरे लिए नामुमकिन है। वो एक रात भूलना मेरे लिए मेरे ज़मीर के मर जाने के मुतरादिफ है। इन 2 सालों में मैं, मेरे अपने मुझसे मोहब्बत करने वाले मेरे लिए मेरी हालत के पेश नज़र जितना तड़पे हैं, उनकी तड़प का आप मुदावा नहीं कर सकते। कांच सी ब्राउन आंखें लगातार बह रही थी। जामियान आफरीदी को इसकी हालत पर तकलीफ होने लगी थी। आगे बढ़कर उसने इसे थामना चाहा, मगर वो हाथ उठाकर इसे रोक गई थी। मेरा ख्याल अपने दिल से निकाल दे। मेरे और आपके दरमियान अब कुछ भी कभी भी सही नहीं हो सकता। आयलीन अपनी बात कहती रुकी नहीं थी, बल्कि भागती मंजिल से गायब हुई थी। जबकि जावियान आफरीदी तो कितने ही लम्हे अपनी जगह से हरकत ना कर सका था। जावियान लाला, इस आवाज़ पर उसने पीछे मुड़कर देखा तो जारिया को खड़े पाया, जो गैर इरादा तौर पर इनकी गुफ्तगू का कुछ हिस्सा सुन चुकी थी। आयलीन को मनाना इतना आसान नहीं है। आंखों पर काला चश्मा चढ़ाए नफ़ी में सर हिलाते वो जावियान आफरीदी को शायद इस सफ़र की मुश्किलात के बारे में आगाह कर रही थी। जानता हूँ, मगर मैं हिम्मत फिर भी नहीं हारूंगा और इसे मनाकर ही रहूँगा। इसे अपने उन एहसास से रोशनास करवा कर ही दम लूँगा जिसकी वो इकलौती हकदार है। जावियान के चेहरे पर उदासी ज़रूर थी, मगर हार का शाइबा तक नहीं था। इंशाल्लाह, जारिया ने मुस्कुराते कहा तो जावियान इसके सर पर हाथ रखता अपने रूम की जानिब बढ़ गया, जबकि जारिया भी सर झटकते आयलीन के पीछे हो ली थी, जिसके पास इससे नाराज़ होने की फिर से वजूहात जमा हो चुकी थी, क्योंकि इसके वक्त पर दरवाज़ा ना खोलने पर ही तो इसका जावियान आफरीदी से सुबह ही सुबह सामना हुआ था। मौसम इस वक्त भी सर्द था। बारिश नहीं थी, अलबत्ता बादल आसमानों पर चांद सितारों के साथ आंख मचोली का खेल ज़ोर शोर से खेल रहे थे, क्योंकि सर्द तेज़ जिस्म के आर पार होती हवा अच्छी खासी तेज़ थी। रात के अभी 8 ही बजे थे, मगर हर कोई अपने घरों में दुबका बैठा गलियों सड़कों को वीरानी सौंपे आधी रात का मंजर पेश करने में पूरी तरह कामयाब था। ऐसे में आफरीदी विला में शादी के शोर शराबे भी काफ़ी हद तक सर्द पड़ चुके थे।
کچھ دور پار کے رشتہ دار ہی بچے تھے، ورنہ تو سب مہمانوں کی واپسی اور زاریہ ارتضیٰ کی شادی پوری شان و شوکت کے ساتھ ہو چکی تھی، اور جو مہمان رہ گئے تھے ان میں سے خواتین تو اس وقت زرمینہ خاتون کے روم میں بیٹھی گرما گرم چائے سوپ وغیرہ سے خوب لطف اندوز ہو رہی تھی، جبکہ مرد حضرات بھی اسٹڈی روم میں جانے کن معاملات اور سیاسی مسئلوں میں الجھے ہوئے تھے۔ لیکن ان سب سے ہٹ کر ینگ جنریشن کی اپنے ہی پلانز زور و شور سے بنا چکے تھے۔ ہر کوئی اس اچانک بننے والے پلان کو لے کر کافی خوش بھی تھا اور پرجوش بھی۔ وہ بھی خوش تھی۔ کل ولیمے پر اور پھر آج صبح زاویان افریدی کے ساتھ ہوئی ملاقات نے اسے وقتی طور پر ہرٹ ضرور کیا تھا، مگر رو رو کر اب دل کا بوجھ کافی ہلکا ہو گیا تھا۔ اس لیے وہ بھی ریڈ کلر کے امبرائڈرڈ خوبصورت گرم سوٹ پر بلیک شال سے اچھے سے خود کو کور کیے اپنے ہی دھیان میں آگے بڑھ رہی تھی۔ ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ بھی تھی، بکھری ہوئی تھی کہ دفعتاً رکنے پر مجبور ہوئی۔ ویسے اگر میں تمہاری جگہ ہوتی تو ایسے مرد کو منہ لگانے کے بجائے اس پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرتی۔ وہ جو اپنے ہی دھیان میں چہکتے مسکراتے زاریہ اور ارتضیٰ کے مشترکہ روم کی جانب بڑھ رہی تھی، اس آواز پر ٹھٹک کر رکی تھی۔ ہونٹوں پر بکھری مسکراہٹ پل میں نہ صرف سمٹ گئی تھی بلکہ رخ موڑے وہ اپنے پیچھے کھڑی زارا کو ماتھے پر بل ڈالے حیرت سے دیکھ بھی رہی تھی۔ کیا مطلب زارا آپا؟ میں سمجھی نہیں آپ کی بات۔ زارا کی تیاری کو آئلین نے حیرانگی سے دیکھا تھا، جو کہ پرپل کلر کے ماڈرن ڈریس پر وائٹ اوور کوٹ پہنے شال کی بجائے ڈارک پرپل مفلر گلے میں ڈالے نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ ہونٹوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ سجائے وہ اپنے سامنے اس انوسنٹ بیوٹی کو دیکھ اندر تک جل چکی تھی، مگر بنا اندر کی آگ اور جلن کو چہرے پر لائے وہ نپے تلے قدم اٹھاتی آئلین کے بالکل سامنے دونوں ہاتھ سینے پر باندھے کھڑی ہو گئی۔ کوئی بہت مشکل بات نہیں کی، تمہاری وہ زاویان افریدی کی بات کر رہی ہوں، جس طرح وہ تمہیں ذلیل کر کے یہاں سے بھاگا۔ لگا نہیں تھا کہ اس کے ساتھ راتیں گزارنے پر تم اتنی جلدی پھر سے آمادہ ہو جاؤ گی۔ زارا کی اس بات پر آئلین کا چہرہ ضبط سے سرخ پڑا تھا۔ شکوہ کناں نظروں سے اس نے زارا کی جانب دیکھا تھا، جو بنا پوری بات جانے اس کی ذات کی دھجیاں اڑا رہی تھی۔ ایسا نہیں ہے آپا، وہ اس رات ایکسیڈنٹ۔ اوہ کم آن، یہ بے وقوف کسی اور کو بنانا۔ اصل بات کہو نا کہ اس کی وجاہت پر پرسنالٹی اور کامیابی دیکھ کر تم پھر سے اسے اپنی جانب راغب کر رہی ہو۔ زارا آئلین کی بات کاٹتے بولی تو اب کی بار خوبصورت براؤن آنکھوں سے آنسو نہ چاہتے ہوئے بھی رخساروں پر گرنے لگے تھے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا تھا۔ ایک طرف وہ خود سے لڑتی زاویان افریدی سے دور جانا چاہ رہی تھی، مگر دوسری طرف قدرت نے حالات ایسے پیدا کر دیے تھے کہ وہ اس شخص کی رحم و کرم کی ہو کر رہ گئی تھی۔ دونوں کے درمیان موجود جو حدیں پار ہوئی تھی اس کی سزا اسے اس صورت مل رہی تھی۔ مگر میری ایک بات یاد رکھنا، اب اگر تم زاویان افریدی کے قریب بھی
مجھے نظر آئی نا تو میں خود عامل لالا کو اس ساری حقیقت سے روشناس کراؤں گی۔ دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی اسے دکھاتے وہ لال آنکھوں اور چہرے کے ساتھ اسے وارننگ دیتی رکی نہیں تھی، بلکہ ٹک ٹک کرتی داخلی دروازے کی جانب چل دی تھی، جبکہ وہ کتنی ہی دیر ناسمجھی سے زارا کی پشت کو دیکھتی رہی۔ آئلین، کہاں گم ہو؟ کیا سو گئی ہو کھڑے کھڑے؟ ہوش تو اسے تب آیا تھا جب آئلہ نے اسے کندھے سے زور زور سے ہلایا تھا۔ نہیں، کچھ نہیں، چہرہ اس سے چھپاتے اس نے انگلیوں کی پوروں سے اپنی آنکھوں میں آئی نمی صاف کرتے ہونٹوں پر بمشکل مسکراہٹ سجائے کہا تو آئلہ کو اس کی سرخ آنکھیں دیکھ تشویش ہوئی تھی۔ کیا ہوا آئلین، تم روئی ہو؟ آئلہ کی آواز کوریڈور میں گونجی تو وہیں آتے زاویان افریدی کے ہاتھ اپنے کف لنکس بند کرتے تھمے تھے، چوڑے ماتھے پر بل ڈالے وہ جیسے آئلین کے رونے کا سن کر کچھ پریشان ہوا تھا، مگر آئلہ کے اگلے سوال پر وہ سرد سانس بھر کر رہ گیا۔ کیا زاوی لالا نے کچھ کہا ہے؟ مطلب یہ ایک وہی تھا جس کے سر آئلین کے رونے کی ذمہ داری ہر دفعہ ڈالی جانی تھی۔ نہیں، شاید آنکھ میں کچھ چلا گیا تھا۔ اس کی آواز بھاری تھی۔ زاویان افریدی سمجھ گیا تھا کہ وہ یقیناً روتی رہی تھی، مگر کیوں؟ جبکہ اس کا جھوٹ سمجھ تو آئلہ بھی گئی تھی، مگر اس نے زیادہ کوریدنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ اچھا چلو، باہر سب ویٹ کر رہے ہیں۔ ارتضیٰ لالا صرف تمہاری وجہ سے ہی ہمیں یہ ٹریٹ دے رہے ہیں، ورنہ تم تو انہیں جانتی ہو۔ کوئی بات کو آئی گئی کرتے آئلہ نے اس کا ہاتھ اسے اپنے ساتھ گھسیٹنا چاہا تو وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہیں ہوئی تھی، جس پر آئلہ نے مڑ کر حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ وہ آئلہ، ایسا کرو تم لوگ جاؤ۔ اپنے ہاتھوں کی مہرودی انگلیوں کو آپس میں مسلتے اس نے جیسے بہانہ گھڑا تھا۔ کیوں؟ چلو نا، بہت انجوائے کریں گے، اور ارتضیٰ لالا کا خوب خرچہ بھی تو کروانا تھا نا ہم نے۔ اس نے کچھ حیرانگی سے اسے دیکھتے استفسار کیا تھا۔ بھلا کیا ہو گیا تھا اسے؟ ابھی کچھ دیر پہلے تو وہ بضد تھی کہ انہیں ٹریٹ دی جائے اور اب منع کر رہی تھی۔ دراصل ارتضیٰ آفریدی کو آج ہی ایک بہت بڑے پروجیکٹ ملنے کی خوشخبری ملی تھی۔ بس پھر کیا؟ جب آئلین کو اس کی خبر ملی تو وہ ارتضیٰ کے پیچھے ہی لگ گئی، جس پر ارتضیٰ بھی بخوشی راضی ہو گیا تھا، مگر اب جب سب پلان بن چکا تھا تو وہ عین وقت پر منع کر رہی تھی۔ نہیں آئلہ، عامل لالا کو میرا اور زاویان کا ایک ساتھ کہیں بھی ہونا سخت ناپسند ہے۔ آدھی بات کرتے وہ خاموش ہو گئی تھی۔ حد ہو گئی آئلین، تمہارے عامل لالا ویسے بھی گھر پر نہیں ہیں، اور انہیں بھلا کیسے پتہ چلے گا اس سب کے بارے میں؟ اس لیے یہ بہانے کسی اور کے سامنے بنانا۔ چلو میرے ساتھ۔ آئلہ اس کی بات پر منہ بناتے بولی تھی، جبکہ عامل کے ذکر پر اسے غصہ آنے لگا تھا۔ بھلا کوئی اپنی ہی بہن کی زندگی برباد کرنے پر بھی بضد ہو سکتا ہے، لیکن نہیں، عامل آفریدی ہو سکتے ہیں، نہ صرف اپنی بہن کی بلکہ اپنی زندگی کے ساتھ ساتھ وہ اس کی اور اپنے خود کی زندگی برباد کرنے پر بھی تلا ہوا تھا۔ آخری بات آئلہ محض سوچ ہی سکی تھی، اس لیے بنا مزید آئلین کے بہانے سنے وہ اسے اپنے ساتھ گھسیٹتے داخلی دروازے کی جانب بھی بڑھنے ہی لگی تھی کہ اوٹ میں کھڑا زاویان، جو کہ ان کی تمام گفتگو نہ صرف سن چکا تھا بلکہ سیخ پا ہوتا سرخ چہرہ لیے وہ دونوں کے قریب سے فن فن کرتا گزر گیا تھا۔ یہ لڑکی اور اس کا بھائی اب اس کے صبر کے تمام امتحان لے چکے تھے۔ مزید اگر وہ یہاں کھڑا رہتا تو یا تو جانے کیا کر گزرتا، جبکہ وہ دونوں بھی حیرت سے کبھی بنا ان کی جانب دھیان دیے ہوا کے جھونکے کی مانند پاس سے گزرتے زاویان افریدی کی پشت کو دیکھ رہی تھی۔ آئلین، کہیں لالا نے ہماری باتیں تو نہیں سن لی؟ صرف یہ دونوں ہی کیا، پورا گھر جانتا تھا زاویان افریدی کو عامل سے شدید چڑ تھی، اور پہلے ہی مسئلے کم نہیں تھے ان چاروں کی زندگی میں، اور کوئی بھی ایک اور نئے تماشے کے لیے تیار بالکل بھی نہیں تھا۔ شاید آئلین نے اس بات میں سر ہلاتے
ڈرے ہوئے لہجے میں کہا، وہ بیوی جی، باہر صاحب آپ دونوں کو بلا رہے ہیں جی، دیر ہو رہی ہے۔ تقریباً سبھی گاڑیوں میں سوار ہو چکے تھے، مگر ان دونوں کو نہ آتا دیکھ ارتضیٰ نے وہیں موجود ملازمہ کے ہاتھ ان کو پیغام بھجوایا تو وہ ملازمہ کی بات پر دونوں اس بات میں سر ہلاتے بیرونی دروازے کی جانب بڑھ گئی تھیں۔ کانٹے چھریوں کا شور پورے حال سے گونج رہا تھا۔ ویٹرز یہاں وہاں جاتے اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے تو انواع اقسام کے کھانوں سے اٹھتی خوشبوئیں بھوک کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہی تھی۔ وہیں ایک بڑے سے ٹیبل پر افریدی فیملی بھی تھی۔ سامنے موجود کھانے کی میز پر ہر ایک کی پسند کا کھانا موجود تھا۔ ارتضیٰ افریدی اپنی بات کا پکا تھا، اس نے واقعی ہی ایک بھرپور دعوت کا انتظام کیا۔ زاویان افریدی چونکہ یہاں نہیں تھا، اس لیے آئلین بھی اپنے دوستوں کے ساتھ خوب کھلکھلا رہی تھی۔ زارا کا البتہ منہ بن چکا تھا، کیونکہ اسے اپنی ساری محنت، ساری تیاری ضائع ہوتی نظر آ رہی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ ریسٹورنٹ بھی زاویان افریدی کے ساتھ اس کی گاڑی میں بیٹھ کر آئے گی، مگر عین وقت پر اس شخص نے انکار کر دیا، جس پر مجبوراً اسے ارتضیٰ لوگوں کے ساتھ ہی ان کی گاڑی میں آنا پڑا، جہاں پہلے آئلہ اور آئلین موجود تھی۔ ویسے زاریہ، میں نے سنا ہے کہ جو ڈائمنڈ سیٹ ملا ہے وہ نانی کی طرف سے تھا، جس پر تمہارا شوہر ٹرہا چکا ہے۔ خوشگوار ماحول آخرکار زارا کی موجودگی میں کتنی ہی دیر خوشگوار رہ سکتا تھا، جبکہ زارا کی بات پر زاریہ کا منہ تک جاتا چمچ راستے میں ہی رک گیا تھا۔ جی جانتی ہوں میں۔ آئلین اور آئلہ تو زارا کی بات پر نفی میں سر ہلا کر رہ گئی تھی، جبکہ زاریہ بیچاری کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہے، اس لیے بمشکل یہ چند الفاظ منہ سے ادا کر سکی۔ کبھی لگتا ہے تمہارے شوہر نے اس خوبصورت منہ کی دکھائی میں کچھ بھی نہیں دیا کیا؟ کھانے کا چمچ منہ میں رکھتے زارا نے زاریہ اور ارتضیٰ کے سنجیدہ چہرے کا مزہ لیتے کہا، تمہیں اتنی دلچسپی کیوں ہونے لگی ہے زاریہ کی منہ دکھائی کو لے کر؟ یہ زاویان افریدی تھا جس نے قدرے فاصلے سے ہی میز پر ہوتی گفتگو اور سنجیدہ ماحول کو جان لیا تھا۔ غصہ تو اسے ارتضیٰ پر آ رہا تھا جو منہ سیے بیٹھا تھا۔ اس آنے والے کی آواز پر سب نے ہی زاویان افریدی کی جانب دیکھا۔ نہیں، وہ تو زاریہ کی حالت کا ہت اٹھا رہی تھی۔ زاویان افریدی کی آمد پر بمشکل مسکرا پائی۔ نہیں تو کیا، دوسروں پر توجہ دینے سے بہتر ہے کہ خود پر دھیان دو۔ زاویان افریدی نے اس کے سر سے اترے مفلر نما شال کو دیکھتے جتاتے انداز میں کہتے ساتھ آئلین کے ساتھ والی چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ باقی تینوں لڑکیوں نے خود کو اچھے سے شال سے ڈھانپ رکھا تھا، ماں سوائے اس کے۔ زاویان کے کہنے پر اس نے شرمندہ سے مسکراتے مفلر کو سر پر رکھا تھا، جس پر اب آئلہ تو اپنی مسکراہٹ روکتی اپنی پلیٹ پر جھک گئی تھی۔ کھانا کھاؤ، رک کیوں گئی ہو؟ آئلین کو کھانے سے ہاتھ پیچھے کھینچتے دیکھ زاویان نے اس کی پلیٹ میں کباب رکھتے استفسار کیا، جس پر آئلین بنا کوئی بھی جواب دی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ میرا ہو گیا ہے، میں واپس بیٹھو اور کھانا ختم کرو۔ زاویان اچھے سے اس کی جلد بازی کا مطلب سمجھ رہا تھا، یہی وجہ تھی کہ بے لچک انداز میں اس کا ہاتھ تھامتا اسے بونڈ کرتی نظروں سے گھورنے لگا تو سب کی نظروں کا مرکز خود کو پا کر وہ ناچار واپس بیٹھی تھی، جس پر باقی سب تو مسکرا دیے سوائے زارا کے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سالین کو منظر سے غائب کر دیتی، مگر زاویان افریدی کی موجودگی میں وہ یہ کرنے سے قاصر تھے۔ پھر کچھ دیر تک سبھی کھانے سے فارغ ہوئے تو زاویان افریدی کی آواز نے ایک دفعہ پھر سے سب کو اس کی جانب دیکھنے پر مجبور کیا۔ ارتضیٰ، یہ ہماری طرف سے ہے تم دونوں کے لیے شادی کا تحفہ۔ کچھ مصروفیت کی وجہ سے وقت پر دے نہیں سکا۔ ارتضیٰ نے حیرت سے اس لفافے کی جانب دیکھا تھا۔ یہ کیا ہے لائلہ، اور یہ ہم میں کون کون آتا ہے؟ ارتضیٰ نے لفافہ ہاتھ میں لیتے آئلین کو شرارتی نظروں سے دیکھتے استفسار کیا تھا، جو کہ خود حیرانگی سے سارے معاملے کو دیکھ رہی تھی۔ میں اور میری بیوی۔ اور کون؟ زاویان افریدی نے بیوی پر خاصا زور دیتے آئلین کو محبت بھری نظروں سے دیکھتے کہا تو آئلین کا پانی گلے میں پھنستا اسے غوطہ لگا گیا۔
इस पर वो हाथ में थामा पानी का ग्लास वापस रखती खांसती बेहाल होने लगी। जावियान के तो हाथ पांव फूले थे। आइलीन तुम ठीक हो? फौरन से पहले अपनी जगह से उठता वो आइलीन की कमर थपथपाने लगा। बाकी सब भी कुछ मुतवक्किर होते आइलीन की जाने में तवज्जो थे, जिसकी आंखों से नमी खांसी की वजह से आई थी। आइलीन अभी आइलीन की हालत में कुछ बेहतरी आई ही थी कि सब आमिर की सख्त आवाज़ पर उसे देखते आने वाली सूरत हाल के लिए खुद को तैयार करने लगे थे। इसकी नज़र जब आइलीन के चेहरे पर पड़ी तो उसका लाल सुर्ख चेहरा देखकर वो मुतफक्किर से आइलीन की जानिब बढ़ा। जावियान को एक तरफ करता वो आइलीन को कंधों से थाम गया। तुम ठीक हो? इसका चेहरा ऊपर को उठाता वो जावियान को सख्त घूरी से नवाजता गोया हुआ, जिस पर जावियान अफरीदी नफी में सर हिला गया था। जी लाला मैं ठीक हूँ, वो बस। आमिर को जब इसकी हालत के पेश नजर तसल्ली मिली तो वायलिन को छोड़ता बाकी सबको घूरने लगा। जब तुम्हें मना किया था इस शख्स से दूर रहने के लिए तो ये सब क्या है? सबको बारी भारी घूरते उसने आइलीन से पूछा तो आइलीन की आंखों में आंसू आ गए, जिस पर उसने अपनी शिकवा के ना नजरों से आयला को देखा था। वो इसी वजह से इसी डर से यहाँ नहीं आना चाहती थी और इसका डर सच साबित हो गया था, जिस पर आयला भी शर्मिंदा होती आइलीन से नजरें चुराने लगी। जबकि आमिर की इस बात पर जावियान अफरीदी का माथा 1 मिनट से पहले गर्म हुआ था। मत भूलो आमिर अफरीदी बीवी है ये मेरी, जावियान अफरीदी ने काफ़ी जदाते अंदाज में कहा। आमिर के चेहरे पर तमस्कराना मुस्कुराहट बिखरी थी। डोंट वरी, ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगी। ये कहते साथ उसने आइलीन का हाथ थामा, रेस्टोरेंट से इसे लिए बाहर निकल गया। जब किसके जाने के बाद जावियान अफरीदी हाथ का मुक्का बनाकर टेबल पर मार कर रह गया। इन योर ड्रीम्स आमिर अफरीदी, इन योर ड्रीम्स। मुँह ही मुँह में बुड़बुड़ाते वो तनपन करता रेस्टोरेंट से निकल गया। जबकि इनके जाने के बाद इंतज़ार ने बिल पे किया और फिर एक दूसरे से नज़रें चुराते रेस्टोरेंट से निकल गए। जबकि ज़ारा के अंदर तक इस वाक़ये ने ठंडी फुहार छोड़ दी थी। आयला को अपनी ही फिक्र खाई जा रही थी। जाने अब आगे क्या नया तमाशा लगने वाला था कि जावियान अफरीदी और आमिर अफरीदी में से कोई भी हार मानने को तैयार नहीं था, जिसके असरात इन चारों की ज़िंदगी पर ही किसी न किसी तरह असरअंदाज होते थे। घुंघराले बालों का जूड़ा बनाया वो पूरी तवज्जो के साथ गोद में पड़े लैपटॉप स्क्रीन की जाने मतवज्जो थी। आंखों पर लगे ब्लू लाइट प्रोटेक्शन ग्लासेस इसके खूबसूरत चेहरे पर खूब जच रहे थे। घुंघराले बालों की कुछ स्लिटें चेहरे के इर्द गिर्द बिखरी हुई थी। लैपटॉप से निकलती रोशनी में इसका चेहरा खूब रोशन मालूम हो रहा था। साथ मौजूद गोल टेबल पर कॉफी का खाली मग पड़ा हुआ था और वो खुद अपने ही रूम में नीचे कारपेट पर बैठी इर्द गिर्द का होश भुलाए भरपूर तवज्जो से अपने काम में मसरूफ थी। यह जाने बिना कि वो इस वक्त नीली आंखों के हिसार में थी। टू पीस सूट में मलबूस वो दोनों हाथ पैंट की पॉकेट्स में डाले दरवाजे के फ्रेम के साथ टेक लगाए पूरी फुर्सत से यहाँ मौजूद था। साइड टेबल पर पड़े लम्ब की रोशनी में रूम का कुछ हिस्सा नुमाया था। क्वीन साइज बेड के पीछे मौजूद दीवार पर इसके खूबसूरत मुस्कुराते चेहरे का पोर्ट्रेट था। बेड की बाएं जानिब बालकनी तक ले जाते दरवाजे मौजूद थे, जबकि दाएं जानिब लॉन की पिछली जानिब खुलती खिड़की थी, जिसके आगे पर्दे सिरके हुए थे। अलबत्ता खिड़की के पट खुले हुए थे, जहाँ से बाहर होती बरसात की खूबसूरत आवाज़ रूम में आती वाज़ेह सुनाई दे रही थी। इसके अलावा भी वाइट एंड ग्रे रूम में लड़कियों के शौक का हर सामान मौजूद था, मगर अल्तमश अफरीदी की नज़रें एक बार फिर से अपनी मनगुहा पर जा ठहरी थी, जो कि इसकी जानिब से रुख मोड़े ग्रीन जर्सी नुमा शर्ट और वाइट जीन्स के साथ काफ़ी कैजुअल हुलिये में भी काफ़ी पुरकशिश लग रही थी। लैपटॉप की स्क्रीन इसके सामने होने की बिना पर वो इस लैपटॉप पर चलती वीडियो को देख रहा था, जो कि इसकी कुछ ही दिन पहले किए गए जलसे की थी, जिसे इल्तुतमिश अफरीदी के होंठों पर खूबसूरत मुस्कुराहट ने जगह बनाई। अरे मेरी इतनी याद आ रही थी तो एक कॉल कर लेती। गूगल बाबा को खामखा जहमत दी है। इस भारी गंभीर आवाज़ पर आलियाना के कीबोर्ड पर चलती उंगलियां थमी थी। चेहरा और रुख मोड़े कदरे पीछे मोड़े वो हैरत से शख्स की यहाँ मौजूदगी को देखने लगी थी।